अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू टेल्स 20 में खुश आमदीद जी। तो लास्ट फर्स्ट में एक वीडियो बनाई गई थी ज़ुबान के टॉपिक पे। तो ये एक व्लॉग टाइप वीडियो है, स्पीच मोटिवेशनल स्पीच टाइप वीडियो है। मैं उम्मीद करूँगा कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी होगी। और इससे पहले जो वीडियो अपलोड की गई है मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू टेल्स 20 के ऊपर, तो वो भी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। उसमें झूठ पे बात हुई थी। आज मैं आपके साथ ज़ुबान से हम जो सबसे दूसरा बड़ा गुनाह करते हैं, राज खोलना, आज मैं आपके साथ वो डिस्कस करता हूँ। हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं इस दुनिया में, 24 आवर का हमारा दिन होता है। एक दिन में हम ना जाने कितनी ज़ुबान के साथ कितने अल्फाज को हम बयान करते हैं। जो हम सबसे बड़ा गुनाह करते हैं वो है राज खोलना। अगर एक इंसान दूसरे इंसान के राज को राज रखता है तो अल्लाह ताला उस इंसान का राज हमेशा अपने पास रखते हैं। यानी कि आपका राज अल्लाह ताला के पास सेव है। जैसे मेमोरी कार्ड के अंदर हम सॉन्ग्स, मूवीज़ या कुछ भी हम सेव रखते हैं, सो इसी तरह हमारे कार्ड्स जो हैं वो अल्लाह मियाँ के पास हैं और अल्लाह ताला अपने पास उन कार्ड्स के अंदर हमारे राज को फिक्स्ड रखते हैं। हो सकता है कि हम लोगों के राज रखें और राज रखते रखते हमारे राज अल्लाह ताला के पास रहें, और अल्लाह ताला के पास जो राज हैं एक वक्त ऐसा आए कि उन राज में वायरस पड़ जाए, वो दोबारा रीओपन हो ही ना। तो हम उस ज़ुबान से जो दूसरा सबसे बड़ा गुनाह करते हैं वो है एक दूसरे के राज को ओपन करना। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक इंसान अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहा है, वो अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी कर रहा है उसे करने दें। हम दूध के दूल्हे नहीं हैं, कोई भी दूध का दूल्हा नहीं है। हम आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में शामिल हैं। हमारे सबसे बड़े बाबा आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा। अब उनसे भी एक गलती हुई थी, ठीक है। उस गलती की बिना पे ही हम इस दुनिया में आए। इस दुनिया का निज़ाम अल्लाह ताला ने चलाना था, वो चल रहा है आज तक। लास्ट प्रॉफिट होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में लास्ट पैगंबर आए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़े एज़ाज़ की बात है हमारे लिए कि हम उनकी उम्मत में शामिल हैं। अब राज रखना, किसी के सामने वाज़िया कर देना, इसमें बहुत फ़र्क है। आपने किसी के अंदर कोई गलत चीज़ देखी, कोई गलत काम देखा, या आपने किसी से आपसे किसी ने कोई बात शेयर कर दी कि प्लीज़ ये मेरी बात आप अपने तक राज रखना, कि किसी और के साथ शेयर ना करना। हो सकता है उस इंसान के लिए आप पूरी ज़िंदगी हों जिसने अपनी सारी बातें आपके साथ शेयर कर दी हों, और आप उठते हैं, आप अपने जिनके साथ उसके ताल्लुक़ हैं या आपके ताल्लुक़ हैं, आप उसकी बातों को, उसके तमाम राज़ों को आप लोगों के साथ डिस्कस करना शुरू हो जाते हैं। आप उनके साथ शेयर करते हैं और फिर मज़े लेते हैं, उड़ाते हैं, मजाक बनाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ज़िंदगी नहीं है। ज़िंदगी तो राजदारी का नाम है। आज हम राज रखेंगे, कल को अल्लाह हमारे भी राज रखेगा। कोई भी इंसान बिना राज़ों के इस दुनिया में ना तो आ जाता है और उसके बाद बिना राज़ों के इस दुनिया से कभी नहीं जाता। हर एक इंसान के अंदर इंसान गलती का पुतला है, कठपुतली है। किसी भी टाइम इंसान से कुछ भी हो जाता है, तो अल्लाह ताला ही हैं जिन्होंने हमारे राज रखे हुए हैं। अगर अल्लाह ताला हमारे राज दुनिया के सामने और हमारी ऐब दुनिया के सामने रख देना, तो हम किसी के क्या अपने ख़ुद के साथ भी नज़रें मिलाने के काबिल ना रहें। हर एक इंसान की ज़िंदगी सेम इसी तरह होती है। कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं होता। हर एक इंसान के अंदर कोई ना कोई कमी, कोई ना कोई बहुत बड़ी कमी ज़रूर होती है, जिसकी बिना पे वो अपनी ज़िंदगी को बसर करता है। लेकिन अगर इंसान राज रखता है तो वो ज़िंदगी में सबसे अफजल तरीन है। मैं यहाँ पे यंग जनरेशन्स की आपको मिसाल देता चलूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये एक तलख़ हकीकत है। आज एक मेल है या एक फ़ीमेल है, वो फ्रेंडशिप करते हैं एक दूसरे से। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक लड़का है, उसके 2-3 दोस्त हैं,
لڑکے کا جو ہے وہ میٹر کسی اور کے ساتھ یا اس کا کسی کے ساتھ افیئر پڑتا ہے، جو کہ بہت ٹرینڈنگ پہ ہے آج کل. اگر ایک کے ساتھ کسی، نعوذ باللہ میں یہ بات مجھے پسند نہیں ہے اور میں اکثر اس چیز سے اپنے تمام اسٹوڈنٹس کو بھی یا سبھی لوگوں کو منع کرتا ہوں کہ ہمارے حوا کی بیٹیوں کے ساتھ افیئر نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ ہم لوگوں کے ساتھ مخلص ہو کے چلیں، ان کی عزت کا تحفظ کریں، اور ان کی عزت کا تحفظ کرتے ہوئے ہمارے پاس سے جب عورتیں گزریں، لیڈیز گزریں، تو وہ انہیں تحفظ ملے، نہ کہ ہم اپنی مردانگی کو پروف کرتے پھریں، ہم لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو مرد ثابت کرتے پھریں. آج کل ہمارا معاشرہ مرد اسے سمجھتا ہے جس کے ساتھ کوئی 2-4 لڑکیوں کی سیٹنگ ہوتی ہے، اور اسے جو انسان بالکل شریف ہوتا ہے اسے تو مرد گنا ہی نہیں جاتا، سمجھتے ہی نہیں ہیں. اور گندے کام کرنے والے اکثر جو ہیں وہ ہمارے آج کل ٹرینڈنگ پہ لوگ ہیں. ایک لڑکا جس کی کسی کے ساتھ کوئی انڈرسٹینڈنگ بن جاتی ہے یا اس کے ساتھ اس کا کوئی لو افیئر سین کریٹ ہو جاتا ہے، وہ کیا کام کرتا ہے، وہ اس کے ساتھ کی گئی ساری باتیں اٹھاتا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہے. حالانکہ جس نے اپنی زندگی کا ایک خاص پل یا کچھ لمحات آپ کے ساتھ بسر کیے ہیں، تو اس نے آپ کے ساتھ اپنی پوری لائف کو شیئر کر دیا. آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کے تمام رازوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایسا، اور سیم اسی طرح ایک لڑکی جس کا کسی کے ساتھ لو افیئر سین کریٹ ہوا ہے، وہ لڑکی اٹھتی ہے اور اپنی ساری سہیلیوں کو وہ چیزیں بیان کرنا شروع کر دیتی ہے، جو کہ سراسر غلط ہے. آپ کا راز آپ تک ہونا چاہیے. ہاں، اگر آپ کسی کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، جس کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اس کے اوپر آپ کو اعتماد ہونا چاہیے. لیکن جب آپ کسی کو یہ کہتے ہیں نا کہ میں آپ کو یہ بات بتانے لگا ہوں یا لگی ہوں، آپ نے کسی دوسرے تھرڈ پرسن کے ساتھ شیئر نہیں کرنی، تو سمجھ لیں کہ آپ کے دل کے اندر آپ کو خود بھی ڈاؤٹ ہے کہ جس کے ساتھ میں یہ بات شیئر کرنے لگا یا لگی ہوں، آیا کہ میرا ٹرسٹ اس کے اوپر ہے یا نہیں. اگر آپ کو فل ٹرسٹ ہے تو آپ کو یہ الفاظ بولنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے کہ جی آپ میرے راز کو اپنے تک رکھیے گا. اگر آپ کو اس پہ ٹرسٹ ہے ہی نہیں تو آپ اپنی بات اس کے ساتھ کبھی بھی شیئر نہ کریں، کیونکہ اگر آپ کرتے ہیں تو سمجھ لیں کہ آپ لائف ٹائم ایک وہم میں جئیں گے. کیا پتہ کسی بھی ٹائم کسی بھی وقت وہ انسان میری بات کسی سیکنڈ پرسن کے ساتھ شیئر کر دے. تو زبان کو کبھی کبھی ہمیں بند رکھنا چاہیے. کہا یہ جاتا ہے، کہتے ہیں کہ جب آپ کسی محفل میں بیٹھتے ہیں، آپ چھوٹی ایج میں ہیں، فار ایگزامپل آپ 10 to 18 ایئر میں ہیں، پہلے بات کو تولو پھر بات کو بولو، سوچ سمجھ کر باتوں کو بیان کرو، اور ہمیں اسی طرح اپنی باتوں کو بیان کرتے ہی رہنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ راز رکھنے چاہیے. ہم زبان کے ساتھ جو ہے وہ کئی باتیں بول جاتے ہیں، ہمیں سنبھلنا آتا ہی نہیں ہے. پہلے بات کو ہم بول دیتے ہیں اور پھر بعد میں ہم تولتے ہیں. ٹھیک ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ کمان سے نکلا تیر اور زبان سے نکلی بات کبھی بھی واپس نہیں آتے. تو اس بات کو ہم نے سوچنا ہے اور سمجھنا ہے. ہمیں لوگوں کی باتوں کو اپنے دل میں بٹھا کے رکھنا ہے، کسی کے ساتھ کسی کی کوئی بات شیئر نہیں کرنی. ایک راز کے طور پہ ہمیں اپنے پاس ان کی باتوں کو رکھنا ہے. تو یہ ہمارے لیے، کیونکہ یہ خوبی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آتی ہے کہ اگر آپ کسی کے راز کو اپنا راز سمجھتے ہوئے اپنے پاس رکھتے ہیں. کیونکہ اگر آپ کسی کے راز کو اپنے پاس رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ، آپ نے بھی غلطیاں زندگی میں کی ہوں گی یا آپ نے بھی کوئی ایسے کام سر انجام دیے ہوں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ آپ کے ان رازوں کو اپنے پاس ہمیشہ سنبھال کے رکھیں گے. یا ایک چیز میں آپ کو ایک چیلنج کے طور پہ یہ بات کرتا چلوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ راز لوگوں کے بیان کرتے ہیں دوسروں کے سامنے اور آپ کے راز کبھی بھی لوگوں کے سامنے نہیں کھلیں گے، تو یہ ایک کھلا اور کھلا چیلنج ہے کہ آپ کسی کا راز کسی کے ساتھ شیئر کریں گے نا، تو آپ کی کئی باتیں، آپ کے کئی راز لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ خود جو ہے وہ کھول کر بیان کر دیں گے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا اشرف المخلوقات، اور ہمیں اشرف المخلوقات کے درجے پہ ہم فائز ضرور ہیں، لیکن ہمیں اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے. رازوں کو راز رکھنا چاہیے، کبھی بھی راز کو فشاں نہیں کرنا چاہیے، اپنے اندر دفن کر کے رکھیں. کوئی قتل ہو جاتا ہے، کسی قسم کا کچھ بھی ہو، تو آپ نے راز کو واضح نہیں کرنا، صرف اپنے اندر رکھنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ خوبی پسند آئے اور کل قیامت والے دن اسی خوبی کی بنا پہ آپ کو اللہ تعالیٰ جنت کی بشارت دے دیں. دیکھتے رہیے اردو ٹیلز 20. انشاءاللہ ایک سیکنڈ اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ میں آپ سے ملتا ہوں. اوکے جی، اللہ حافظ، السلام علیکم. دیکھتے رہیے اردو ٹیلز 20.